چار اشعار کا سہارا لیتا ہوں. بانیان محفل جناب محترم راجہ نوید اختر صاحب، راجہ نعیم اختر صاحب، راجہ بنارس صاحب، راجہ محمد ارشد صاحب، راجہ محمد وارث صاحب، عثمان جاوید صاحب، کیسر لطیف صاحب، راجہ محمد علی صاحب، راجہ واجد صاحب، میرے بھائی راجہ عرفان صاحب، سب کے لیے دعا ہے اللہ ان کو دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. یہ بات ذہن میں رکھنا کہ سید کے آنے سے محفل کا کیفیت کچھ اور ہو جاتی ہے. پھر سید بھی حجرہ شاہ مقیم سے آئے ہوں، کلندرانہ طبیعت رکھتے ہوں، میں دور کھڑا ہو کے زیارت کر رہا ہوں. شاہ جی قبلہ اللہ آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. دو اشعار دے رہا ہوں کہ یا علی جیون تیرے لال. اس موضوع پر صرف دو شعر سنیے گا، دامنے وقت میں لمبی چوڑی گنجائش نہیں ہے. آپ نے دونوں ہاتھ بلند کر کے میرا ساتھ دینا ہے بڑی محبت کے ساتھ، کہ رزق علی کے بچوں کا جو کھاتے ہیں وہ بولیں گے. عرفان بھائی، راجہ نبی صاحب، میں پیر سید افضال شاہ جی قبلہ کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے دور سے دو اشعار دے رہا ہوں کہ رزق علی کے بچوں کا سردار سکندر کھاتے ہیں. رزق علی کے بچوں کا، یہ جتنے راجہ برادران ہیں جنہوں نے محفل سجائی ہے ان کی نظر کر رہا ہوں، کہ رزق علی کے بچوں کا سردار سکندر کھاتے ہیں. عرشی فرشی خاکی نوری مست کلندر کھاتے ہیں. کیسا فیض یہ بخشا ہے حسنین کی ماں نے غازی کو، ہاتھوں والے صدیوں سے بے ہاتھ کا لنگر کھاتے ہیں. ہاتھ اٹھا کے، ہاتھ اٹھا کے، ہاتھ اٹھا کے، علی جیون تیرے لال، علی جیون تیرے لال، ہاتھ اٹھا کے، علی جیون تیرے لال، علی جیون تیرے لال، علی جیون تیرے لال، حسن سیدہ زہرا کے بچوں سے محبت کر لو، یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے. تیرا مادی جیوے، تیرا جیوے شیر ابا، دکھیاں دے دکھ سن لے غم سب دے دے تا. جلدی سے جلدی سے، یعنی جیون تیرے لال وہ اٹھائے گا جس کو دنیا کے کرکٹروں کے نام یاد ہیں ان کے لیے نہیں، میں تو سیدہ زہرا کے لالوں کی بات کر رہا ہوں. حجرہ شاہ مقیم کے تاجدار حضرت پیر سید افضال شریف شاہ جی کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے آخری جملہ دے رہا ہوں، دامنے وقت میں لمبی چوڑی گنجائش نہیں، ہاتھ بلند کرنا. یا علی جیون تیرے لال، تیرا سونا حسن جیوے، تیرا سونا حسین جیوے، تیرا سونا زین العابدین جیوے، تیرا سونا امام باقر جیوے، تیرا سونا امام جعفر صادق جیوے، تیرا سونا امام موسیٰ کاظم جیوے، تیرا سونا امام علی رضا جیوے، تیرا سونا امام علی نقی جیوے، تیرا سونا امام محمد تقی جیوے. ہاتھ نیچے رکھنا. تیرا سونا امام حسن عسکری جیوے، تیرا سونا امام مہدی جیوے، سونے سیدے قدمہ دے ادرا کے، تیرا سونا افضال جیوے. علی جیون تیرے لال، دونا چکے دونا چکے دونا چکے، من کنتا مولا علی، من کنتا مولا، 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 میرے نبی نے بولا میں جس کا مولا ہے اس کا مولا، جانا دے یندر بچا دے یندر دسا دے یندر بارا دے یندر سب لکھ دے یندر دم مست کلسدر دم مست کلسدر دم مست کلسدر تیرے دل کے یندر دم مست کلسدر بابر شیر کلندر دم مست کلسدر بابر شیر کلندر بابر شیر کلندر بابر شیر کلندر بابر شیر کلندر دم مست کلسدر دم مست کلسدر میرے دل کے یندر